اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، سرگودھا کے گاؤں کوٹ عمرانہ میں ایڈز کے مریضوں کی تعداد 150 سے تجاوز کر گئی ہے اور ابھی اس کے پھیلنے کا سلسلہ جاری ہے۔ تازہ ترین نتائج کے مطابق ان میں سے 100 سے زائد افراد میں ایچ آئی وی اور ایڈز کی تصدیق ہو چکی ہے۔ اس طرح جنوری سے اب تک سرگودھا کے اس ایک گاؤں سے سامنے آنے والے مریضوں کی تعداد 150 سے تجاوز ہو چکی ہے۔ مقامی ڈاکٹرز نے مریضوں کی تعداد میں مزید اضافے کا اندیشہ ظاہر کیا ہے۔ سرگودھا کے مقامی محکمہ صحت سے منسلک اہلکار نے بتایا کہ 100 سے زائد مریضوں کو سرگودھا کے علاقے کوٹ مومن میں قائم کردہ اسپیشل سینٹر میں رجسٹرڈ کیا جا چکا ہے۔ یہ خصوصی سینٹر چند ماہ قبل لیے گئے نمونوں کے ابتدائی نتائج آنے کے بعد قائم کیا گیا تھا، جب اسی گاؤں میں 35 کیس سامنے آئے تھے۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ ایڈز کے مریضوں کے لیے استعمال ہونے والی ادویات ایک تو مہنگی ہیں اور پھر عام مارکیٹ میں دستیاب بھی نہیں ہیں، اس لیے ان کو ماہانہ کورس کی بنیاد پر علاج کے ساتھ یہ ادویات سرکاری طور پر مفت فراہم کی جاتی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ زیادہ تر مریضوں میں ایچ آئی وی وائرس کی منتقلی کی بنیادی وجہ عطائی ڈاکٹرز نظر آتے ہیں۔ تقریباً 90% سے زیادہ مریضوں سے پوچھنے پر انہوں نے بتایا کہ انہوں نے عطائی ڈاکٹروں سے ٹیکے لگوائے تھے۔